رب السماوات والارض، جو رب ہے مالک ہے آسمانوں کا اور زمین کا، وما بینہما، اور جو کچھ ان دونوں کے مابین ہے، ورب المشارق، اور تمام مشرقوں کا رب ہے. اب یہاں مغارب کا لفظ نہیں آیا اس لیے کہ ہر نقطہ زمین کا جو ہے وہ مشرق بھی بنتا ہے، ہر نقطہ. جسے ہم مغرب اس وقت کہیں گے، اس وقت سورج یہاں طلوع ہو رہا ہے تو غروب اس کے بالکل اپوزٹ ہے، لیکن خود وہ جگہ بھی تو ایک وقت میں طلوع بن جائے گی، وہاں پر بھی مشرق ہوگا، سورج وہاں تو جب چمکے گا وہاں رائز کرے گا. تو گویا کہ تمام جو ہے یہ مشارق ہی ہیں.